बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 17 मार्च है, 2026 है। अब आपका बेहद मशकूर हूँ कि वक्त निकाल के हमारा वीडियो देखते हैं और कमेंट करते हैं, बल्कि बाज़ लोग तो फ़ोन करते हैं। एक ख़ातून का फ़ोन आया कि डॉक्टर साहब, आप इमरान खान का जायचा क्या समझते हैं, अब कहाँ पहुँचा, काइंडली उसके बारे में ज़रूर बताइए। तो मैंने कहा जी ठीक है, मैं आज की वीडियो में ज़रूर बताऊँगा। देखिए दोस्तों, जायचे को अगर गौर से आप देखें ना, तो जायचा अप डाउन है। बिल्कुल ऐसे समझिए जैसे आप किसी भी सफ़र पे जा रहे हैं, किसी सूबे से दूसरे सूबे में जा रहे हैं, किसी शहर से दूसरे शहर में जा रहे हैं। तो पहली मर्तबा जब आप जाएंगे ना दोस्तों, तो आपको ये नहीं अंदाज़ा होगा सड़क सीधी जाएगी, दाएं मुड़ेगी, बाएं मुड़ेगी। आहिस्ता आहिस्ता आप उस पर समझते जाएंगे कि रास्ता किधर जा रहा है। बिल्कुल ऐसे ही दोस्तों जायचे में सियारगान है। आप देखिए, यही इमरान खान साहब थे, कोई शो इनके बगैर नहीं होता था, हर वक्त इनकी बात होती थी। मैंने माजी में एक वीडियो लगाई थी कि खान साहब के जायचे में इस वक्त थोड़ा मुश्किल का वक्त आएगा, क्योंकि मरीख इनके जायचे में चौथे खाने में है, और चौथे खाने में सितारा जो आता है, अगर वो बादशाह के मुकाम पे ना हो तो वो कमज़ोर हो जाता है। आप ये समझिए कि जैसे मैंने अर्ज़ किया ना कि आप नई जगह जाते हैं, कुछ सम टाइम आपको यू टर्न लेना पड़ता है, राइट लेफ़्ट मुड़ना पड़ता है, स्पीड एक जैसी नहीं रहती, स्लो हो जाती। इसी तरह दोस्तों सितारे हैं। सदा बादशाह सिर्फ मेरे अल्लाह की है। हम जो जायचे को पढ़ते हैं, आपके सामने उसको एनालिसिस करते हैं, और इसका वाहिद मकसद दोस्तों ये है कि मैं एक तालिब इल्म हूँ, एस्ट्रोलॉजी का तालिब इल्म हूँ। मैंने जो रिसर्च की, जो चीज़ें मैंने देखी, जो मैं समझता हूँ, वो मैं बयान करता हूँ। और सबसे ज़्यादा खुशी ये है कि लोग अब इस इल्म को समझने लगे हैं। अब दोस्तों, आज जायचे में बुर्ज हौत में जो सियारगान की पोजीशन है, फिर 4 हो चुकी है, और 5वां यहाँ पे रास बैठा हुआ है। बुर्ज हौत में जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि खान साहब के जायचे का चौथा खाना है। अब जायचे के चौथे खाने में दोस्तों जब ज़ोहल यहाँ रहा तो सूरत हाल बड़ी ही ख़राब रही। बहुत सारी बातें ऐसी हैं दोस्तों जो वक्त आने पे इंशाल्लाह मैं बयान करने की कोशिश करूँगा, और उसका वाहिद मकसद इस इल्म को बयान करना है। करंटली अगर खान साहब के जायचे को देखें, जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया कि आखिरी ये लहर चल रही है। जैसे जैसे अब यहाँ पे आने वाले 2-4 दिनों में अतारद अपनी रिवर्स ख़त्म करेगा, मुस्तकीम होगा, फिर वापस चलेगा। याद रखिएगा दोस्तों, जब तक जायचे के चौथे खाने में 10वें का हाकिम सितारा हबूत की हालत में मौजूद है, तो खान साहब पस मंज़र से थोड़ा सा पीछे नज़र आएंगे। ये जायचे का दोस्तों कानून है। और मरीख जो है दोस्तों, ये 9 अप्रैल 2026 तक खान साहब के जायचे के चौथे खाने में रहेगा। और इस जो जायचे में दोस्तों सबसे पहली खान साहब के जायचे में जो तब्दीली आने की सिमत में बातें हैं, वो आप देखिएगा इंशाल्लाह। आज से ठीक 3 दिन बाद आप फिर इमरान खान साहब की बातें सुनना शुरू हो जाएंगे। जायचे में जो सूरज का मकाम है, वो खान साहब के जायचे के 5वें खाने में सूरज आ जाएगा। और यहाँ पे पहले जो सितारे बैठे हुए हैं दोस्तों, ज़ोहरा, ज़ुहल, नेपच्यून, 3 सितारे ऑलरेडी यहाँ बैठे हुए हैं, चौथा यहाँ सूरज पहुँच जाएगा। अब इस इल्म को सीखने वाले लोगों से मैं गुजारिश करूँगा कि आप देखिए, बुर्ज कौस में 4 सितारों का किरान हुआ, अकरब में हुआ, कौस में हुआ, जद्दी में हुआ, दिलों में हुआ, हौत में हुआ, अब बुर्ज हमल में पहुँचा। आछी बुर्ज से सितारे इकट्ठे हुए, अकरब से इकट्ठे हुए, कौस में इकट्ठे हुए, चलते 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 जब वो आबी बुर्ज में पहुँचे, तो आप देखिए कि जो गुज़रगाह थी, जो समुंदर के रास्ते थे, वहाँ पे प्रॉब्लम्स आए। जब दोस्तों ये सितारे बुर्ज अकरब में थे तो ऐलान कर रहे थे, जिसकी मैंने वीडियो लगाई थी, कि अब सूरत हाल जो मुल्क हैं, जो इलाके हैं या जो शहर हैं जो समुंदर किनारे आबाद हैं, पानी किनारे आबाद हैं, वहाँ पे मुश्किलात आएंगी। अब वो बात आ गई है। इससे अगली बात दोस्तों बड़ी अहमियत रखती है। यही खान साहब के जायचे का 5वां खाना है, जिसमें अब सियारगान का किरान होने जा रहा है। मैंने आपसे अर्ज़ किया ना कि जायचे में नेपच्यून का और सूरज का किरान होगा। और ये भी मैं अर्ज़ करता चलूँ, जहाँ दुनिया में बादशाहत पाई जाती है, वहाँ पे भी एक बड़े पैमाने पे बातचीत नज़र आ रही है। मतलब मैं अंदाज़ा लगा सकता हूँ दोस्तों, अलीम ज़ात अल्लाह की है
جب نیپچون کا اور سورج کا یہاں کران ہوگا تو جب سے پاکستان بنا یہ پہلی مرتبہ یہاں پہ نیپچون کا کران سورج کے ساتھ ہوگا پہلے درجے پہ۔ جب دوستو یہاں پہ یہ کران ہوگا تو بادشاہت والا جو خطہ ہے وہ تھوڑا اپ ڈاؤن ہوگا، مطلب وہ جیسے سمجھے کہ کوئی جگہ ہلے تھوڑی سی، ہوش کے ناخن لے۔ بالفاظ دیگر مجھے یہ لگتا ہے کہ سعودی عرب اب کچھ ہوش کے ناخن لے گا۔ جیسا میں نے آپ کو الحمدللہ عرض کیا تھا کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ، جن کے ذائچے کے پہلے خانے میں پلوٹو بیٹھا ہوا ہے، ان کو خود نہیں پتہ چلے گا وہ کیا کر رہے ہیں، اب ان کے ذائچے کے 7ویں خانے میں پلوٹو، اور ان کے سارے فیصلے ناقص ثابت ہوئے ہیں اور آئندہ بھی ناقص ثابت ہوں گے۔ اب آپ سے میں یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ میرا ایک فقیر آدمی ہوں تو میرا چھوٹا سا انالیسس ہے میرے خیال میں، جو میں ذائچے میں ستارے بیان کرتا ہوں، اس کو اگر آپ غور کیجئے تو جوں عطارد اپنی ریورس ختم کرے گا، مستقیم ہوگا اور اپنے حبوط کے نقطے کی طرف چل پڑے، اور یہ آج کے اس وقت کے کیے گئے فیصلے جو امریکہ نے کیے، یہ ان کے زوال کا باعث ہے۔ اور پھر میں عرض کرتا چلوں کہ جو ہی سورج پہنچے گا برج حمل میں، تو یہ جو ممالک ہیں جن میں میں سمجھتا ہوں روس ہے، پاکستان ہے، ترکی ہے، چین ہے، ان کا اتحاد معرض وجود میں آئے گا۔ اور یہاں میں ایک بات اور عرض کرتا چلوں، ابھی وہ کیا کہتے ہیں، ابتدائی عشق ہے روتا ہے کیا، آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا۔ ذائچے میں جو دوستو صورتحال ہونے والی ہے عطارد کی اور نیپچون کا ایک کران ہونا، مطلب وہ کہتے ہیں بنارسی ٹھگ اب ملنے والے ہیں، دو ستارے جو بنارسی ٹھگ ہیں وہ آپس میں آسمان پہ ملیں گے۔ جب عطارد کا اور نیپچون کا کران ہوگا تو اب امریکہ کے ساتھ ہاتھ ہو جائے گا۔ آپ سمجھتے ہیں نا، کہا کچھ اور کیا کچھ۔ اس کی سب سے بڑی دوستو دلیل ذائچے میں آ چکی ہے۔ سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ جیسے عطارد اب اپنے نقطۂ حبوط کی سمت میں ٹریول کرے گا برج حوت میں، اس کے ساتھ دوستو مریخ ہوگا۔ آپ ایسے سمجھیے کہ موجودہ امریکن صدر کو، امریکہ کی قوم کو ہر قدم پہ کانٹوں کے اوپر پاؤں رکھنا پڑے گا۔ ان کے کیے گئے غلط اقدامات اب ان کے سامنے آنا شروع ہوں گے۔ مریخ جو ہے دوستو ہمیشہ جنگ کی بات کرتا ہے، اور عطارد بہت کمزور ہے، یہاں حبوط کے خانے میں ہے۔ باعثیت امریکہ کی قوم کے ان کا ستارہ حبوط میں ہے، راس سے پیچھے جا رہا ہے، آج 9 درجے پہ ہے، کل 208 درجے پہ جا کے راس کے ساتھ وہ اکٹھا ہو جائے گا۔ اب یہیں سے وہ اپنی ریورس ختم کرے گا اور یہیں پہ مستقیم ہوگا اور سیدھا چلے گا۔ آپ دیکھیے امریکہ بہادر کا جو خواب ہے کتنی جلدی چکنا چور ہوا۔ اس وقت اگر آپ غور سے دیکھیں تو ایسی چیزیں ہو رہی ہیں جو کبھی کسی نے سوچی نہیں تھی۔ میں پھر مثال دیتا ہوں آپ کو سمجھانے کے لیے کہ یہ کوئی غیب کا علم نہیں ہے، یہ ایک اسٹرالوجی ہے، ڈیٹا کلیکشن ہے۔ جب یہاں پہ عطارد ریورس ہوا اپنے حبوط کے خانے میں، اسی وقت امریکہ نے اسرائیل کے ساتھ مل کے اٹیک کیا۔ اور میں نے آپ سے پہلے عرض کیا تھا کہ دھوکے اور فراڈ کی ذائچے میں نشاندہی ہے، کیونکہ نیچرل ذائچے میں جو نیپچون ہے وہ برج حمل میں ریورس ہو کے واپس گیا تھا، اب اس نے واپس اپنی جگہ پہ جانا ہے، لہٰذا امریکہ کو ٹریپ کر کے جنگ میں بھیجا گیا۔ آج وہ اسلحہ جو امریکہ کے پاس تھا، مریخ کیونکہ عطارد کے ساتھ ہے، وہ اسلحہ تو کسی کام نہیں آیا۔ آج امریکہ کے لیے پرابلمس ہیں، اس کے اتحادیوں کے لیے بھی پرابلمس ہیں۔ تو دوستو یہ جو کران ہو رہا ہے، کران عظیم ہو رہا ہے ذائچے میں، جس میں سورج آنے والے 3 دن بعد برج حمل میں داخل ہوگا، اپنا دورہ دوبارہ شروع کرے گا، لہٰذا سعودی عرب کے لیے بھی مشکلات آئیں گی، جہاں جہاں بادشاہت ہے وہاں پہ مشکلات آئیں گی۔ اور یہاں میں ایک بات اور عرض کر چاہتا ہوں، یہ جو سورج برج حمل میں جائے گا، خان صاحب کے ذائچے میں بڑا سٹرونگ ایفیکٹ اس کا آئے گا۔ خان صاحب کے ذائچے کے 5ویں خانے میں اب 4 ستارے اکٹھے ہوں گے، اور 5واں یہاں چاند بھی آئے گا، اور 5 ستارے آتشی برج میں اکٹھے ہو رہے ہیں جو عوام کا سوچنے کا انداز بدل دیں گے۔ یہ نہیں ہے کہ صرف پاکستانی عوام کا سوچنے کا انداز بدلے گا، پوری دنیا میں لوگوں کے سوچنے کا انداز بدلے گا، جیسے اب جنگ کے حالات بدل گئے ہیں۔
تو دوستو جیسے جیسے اب ستارے آگے ٹریول کریں گے، جو ہمیں اندازہ ہمارا بتائے گا، ڈیٹا کلیکشن بتائے گی، انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش کریں گے۔ دوستو ہماری دوائی پولیکیور، آپ کا بے حد مشکور ہوں، ہماری باتوں پہ یقین کیا اور بڑی کثیر تعداد الحمدللہ ہماری دوائی پولیکیور استعمال کر رہی ہے۔ پولیکیور کے استعمال کرنے سے دوستو آج تک آپ کے جسم میں موجود فاسد مادے تمام ختم ہو جائیں گے، اور جو بے ضابطگیاں رہیں کھانے میں، جو بد پرہیزی کی گئی، وہ سب انشاءاللہ آپ کے جسم میں سے اس کے اثرات ختم ہو جائیں گے۔ منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ بھی پولیکیور آرڈر کر سکتے ہیں۔